قال المؤلف رحمه الله تعالى في باب قول الله تعالى: إنك لا تهدي من أحببت. في الصحيح عن ابن مسيب عن أبيه قال: لما حضرت أبا طالب الوفاة جاءه رسول الله صلى الله عليه وسلم وعنده عبد الله بن أبي أمية وأبو جهل، فقال له: يا عمي قل لا إله إلا الله كلمة أحاج لك بها عند الله. فقال له: أترغب عن ملة عبد المطلب؟ فأعاد عليه النبي صلى الله عليه وسلم فأعاد، فكان آخر ما قال: هو علي ملة عبد، هو على ملة عبد المطلب، وأبي أن يقول لا إله، وأبى أن يقول لا إله إلا الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لأستغفرن لك ما لك، لأستغفرن لك ما لم أنه عنك. فأنزل الله عز وجل: ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى. وأنزل الله في أبي طالب: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. بارك الله فيك. یہ باب توحید کی تیسری برہان ہے، اب تک دو ہم نے پڑھ لی، یہ تیسری برہان ہے، اور وہ ہدایت کا معاملہ. یہ باب قرآن پاک کی آیت پر قائم ہے کہ انک لا تہدی من احببت، کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان لوگوں کو بھی ہدایت نہیں دے سکتے جن سے آپ محبت کرتے ہیں، جن کی ہدایت آپ چاہتے ہیں، انہیں بھی ہدایت آپ نہیں دے سکتے. یعنی یہ بھی ایک بے بسی، اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ السلام کو کیوں بھیجا؟ تاکہ لوگوں کو ہدایت کا راستہ دکھائیں اور بتائیں. تو یہ کم از کم یہ چیز تو نبی کے اختیار میں ہوتی کہ جس کو چاہے ہدایت دیں، جس کو چاہے نہ دیں. لیکن یہ معاملہ بھی جو نبی کا وظیفہ ہے، نبی کا وظیفہ تخلیق نہیں ہے، پیسے بانٹنا نہیں ہے، لیکن دین تقسیم کرنا تو ہے نا. تو اس میں کچھ اختیار دے دیا جاتا ہے کہ آپ جس کو چاہے ہدایت دے دیں، جس کو چاہے نہ دیں. لیکن نہیں، بے بسی دیکھو کہ جسے آپ چاہتے ہیں، جس سے آپ کو محبت ہے، اسے بھی آپ ہدایت نہیں دے سکتے. مختار کون ہے؟ اللہ رب العزت. یعنی اس معاملے میں بھی آپ کو اختیار نہیں دیا گیا. یعنی کتنی بے بسی. ہدایت کی دو قسمیں، ایک ہے ہدایت بمانا ارشاد، اور ایک ہے ہدایت بمانا توفیق. بمانا ارشاد یہ ہے کہ ہدایت کا راستہ بتانا اور دکھانا، یہ نبی کا منصب ہے، یہ ہمارا بھی کام ہے، ہم بھی ہدایت کا راستہ لوگوں کو دکھاتے ہیں، یہ بندوں کو ڈیوٹی دی گئی ہے. اور ایک ہے ہدایت بمانا توفیق، کہ جس کو راستہ دکھایا گیا ہے اس کے دل میں توفیق آ جائے اور وہ قبول کر لے. یہ ہمارے اختیار میں نہیں، یہ اللہ تعالیٰ کے اختیار میں. تو یہاں یہ توحید کی بڑی قوی برہان ہے کہ کم از کم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور کوئی اختیار نہیں دیا گیا، اناج کا، رزق کا، اور تخلیق کا، موت کا کوئی اختیار نہیں دیا گیا. تو ہدایت تو آپ کی ڈیوٹی ہے، آپ اللہ کے آخری نبی ہیں. تو اس میں کچھ اختیار دے دیا جاتا کہ اپنی مرضی سے جس کو چاہو ہدایت دے دو، لیکن یہ معاملہ اللہ تعالی کے پاس. پیارے پیغمبر نے بڑی کوشش کی اپنے چچا کے بارے میں کہ انہیں ہدایت نصیب ہو جائے، نہیں ہوئی، آخر دم تک نہیں ہوئی، حتیٰ کہ فرمایا میرے کان میں کلمہ پڑھ دو، یہ لوگ سن نہ سنیں، میرے کان میں پڑھ دو. احاج لک بہ عند ربی یوم القیامہ، اس کلمے کو حجت بنا کر آپ کو بخشوانے کی کوشش کروں گا، لیکن نہیں پڑھا. تو آپ کے اختیار میں نہیں. ابن قیم نے اس موقع پر لکھا ہے کہ جن دنوں نبی علیہ السلام اپنے چچا پر محنت کر رہے تھے، جو دن رات اللہ کے پیغمبر کے ساتھ ہے، قربانیاں دے رہے، ہر چیز نچھاور کر رہے، آپ محنت کر رہے ہیں مگر توفیق نہیں مل رہی، انہی دنوں ایک شخص بھٹکتا پھر رہا تھا، سرزمین فارس سے نکلا، منزل کا علم نہیں، آگ جلاتا تھا اور آگ کو پوچھتا تھا، اور اس کے دل میں یہ نقطہ آیا کہ یہ آگ کیسا ہمارا معبود ہے کہ ہمیں جلانی پڑتی ہے، ہمیں جلانی پڑتی ہے، بجھ جائے تو ہمیں روشن کرنی پڑتی. اس کی ڈیوٹی تھی آگ جلانا، اس آگ سے بھاگی ہو، گھر سے نکلا، اب کہاں جانا ہے، کیا منزل، بھٹکتا پھر رہے، کبھی یہودی، کبھی عیسائی،
کبھی کسی کی ملازمت کر رہا ہے، کبھی کسی کی غلامی کر رہا ہے، منزل کا تعین نہیں. فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہدایت کا مالک ہے، نبی علیہ السلام جس پر محنت کر رہے تھے ابو طالب پر، وہ اللہ کا مطلوب نہیں تھا، اور جس کا اللہ کے پیغمبر کو علم ہی نہیں بھٹکتا پھر رہا ہے وہ اللہ کا مطلوب تھا، سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ اللہ کا مطلوب تھا. بالآخر مدینہ پہنچنے میں کامیاب ہو گئے، حق نصیب ہو گیا، سلمان و منا عہد البیت، ایسا اسلام قبول کیا. اپنا نصب بیان نہیں کرتے تھے، میں اسلام کا بیٹا ہوں، ایسی ہدایت مل گئی. تو یہ توفیق اللہ کے پاس ہے، کسی اور کے پاس نہیں ہے. تو یہ معاملہ تو نبی علیہ السلام کے پاس ہونا چاہیے تھا، ہدایت آپ کی ڈیوٹی ہے، لیکن نہیں، اس میں بھی آپ کو بے بس رکھا گیا، بے اختیار رکھا گیا. تو پھر کس اختیار کی بات کرتے ہیں؟ اللہ کے سوا کس کو پوجو گے؟ کس کے پاس کیا اختیار ہے؟ سارے اختیار کا مالک اللہ رب العزت. تو یہ آگے جو واقعہ، یہی ابو طالب کا واقعہ پڑھ لیجئے، پڑھ چکے ہیں. وفی الصحیح عن ابن المسیب عن ابیہ، صحیح میں ہے. یہ صحیح جب بھی شیخ الاسلام فرماتے ہیں تو ان کا کوئی ضابطہ نہیں ہے کہ صحیح سے کیا مراد ہے. کبھی صحیح بخاری میں ہوتی، کبھی صحیح مسلم میں ہوتی، اور کبھی دونوں میں ہوتی. اس لیے جہاں بھی فی صحیح کہیں تو وہاں تحقیق کی ضرورت ہے کہ یہاں صحیح سے کیا مراد ہے. تو یہ حدیث صحیح بخاری میں ہے. ابن مسیب اپنے والد مسیب بن حزم سے روایت کرتے ہیں، جو اللہ کے نبی کے صحابی ہیں، فرماتے ہیں کہ لما حضرت ابا طالب بن الوفات، جب ابو طالب کی وفات کا وقت آ گیا، تو جاءہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو اللہ کے پیغمبر تشریف لے آئے. وعند عبداللہ بن ابی امیہ وابو جہل، اور عبداللہ بن ابی امیہ اور ابو جہل اور دیگر جو سنادید قریش تھے وہ وہاں موجود تھے، کمرے میں موجود تھے، اور کمرہ سرداروں سے بھرا ہوا تھا. اللہ کے پیغمبر وہاں پہنچ گئے، آخری وقت تھا، آپ چاہتے تھے کوشش کریں آخری وقت میں ان کو ہدایت نصیب ہو جائے. کسی نے راستہ نہیں دیا نبی علیہ السلام کو. نبی علیہ السلام کمرے کی چوکھٹ پر کھڑے ہو کے فرماتے ہیں، یا عمی قل لا الہ الا اللہ، میرے چچا لا الہ الا اللہ پڑھ لیجئے، کلمہ پڑھ لیجئے. کلمۃ احاج لک بہا عند اللہ، اس وقت موت سے قبل پڑھ لیجئے، میں اس کو حجت بنا کر آپ کو بخشوانے کی کوشش کروں گا. فقال له، ان دونوں نے کہا، عبداللہ بن امیہ نے اور ابو جہل نے، اترغب عن ملت عبد المطلب، کہ ابو طالب موت سے قبل عبد المطلب کی ملت کو چھوڑ دو گے، اعراض کر لو گے؟ فاعاد علیہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی علیہ وسلم پھر اپنی دعوت کو دہرایا. ان دونوں نے پھر وہی بات کی کہ ابو طالب موت سے قبل عبد المطلب کے دین کو چھوڑ دو گے؟ فکان آخر ما قال، جو آخری بات ابو طالب نے کہی وہ یہ تھی کہ ہوا علی ملت عبد المطلب، کہ میں عبد المطلب کی ملت پر ہوں. اس کا معنی عبد المطلب کا دین اللہ کے پیغمبر کے دین سے مختلف تھا، میں عبد المطلب کی ملت پر ہوں، یہ الفاظ کہے. وَأَبَاهُ يَقُولَ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ، اور اس نے لا الہ الا اللہ کہنے سے انکار کر دیا. پڑھ لیتا، یا ابو جہل خاموش رہتا کہ کلمہ نہ پڑھو، چلو یہ دعوت دے رہا ہے، پڑھ لو، اوپر اوپر سے پڑھ لو. ابو جہل کو معلوم تھا کہ اس کلمے کو پڑھنے کے بعد کیا ذمہ داری عائد ہوتی ہے اور بندہ کیا سے کیا بن جاتا ہے، اس لیے وہ روک رہے، ورنہ خاموش رہتا کہ چلو وقت گزار لو، اس کی بھی مان لو، اس طرح پڑھنے میں کیا حرج ہے. لیکن نہیں، اس پڑھنے کی کیا آگے تقاضے ہیں، اس پڑھنے سے کیا انقلاب ہے، کیا تبدیلی، وہ جانتا ہے. وہ تبدیلی ہم میں نہیں ہے، کیونکہ کلمے کا معنی ہم نہیں جانتے، اس کے مفہوم سے ہم نہ بلد. تکلف سے پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، سو سو بار پڑھتے ہیں، مگر معنی معلوم نہیں. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، لاستغفرن لک ما لم انہ عنک، میں تیرے لیے استغفار کروں گا جب تک مجھے روکا نہ گیا. فانزل اللہ عز و جل، اللہ پاک نے فوراً یہ آیت نازل فرمائی، ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربا، کہ نبی کے یہ لائق ہی نہیں اور نہ اہل ایمان کے کہ مشرکین کے لیے وہ استغفار کی دعا کریں، خواہ وہ کتنے قریبی ہوں، کتنے قریبی ہوں، ان سے ان کے لیے استغفار کرنا جائز نہیں ہے. اور ابو طالب کے بارے میں اللہ تعالی نے وہی اتاری، انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء، کہ جن سے آپ کو محبت ہو اور جن کی ہدایت آپ چاہیں آپ انہیں بھی ہدایت نہیں دے سکتے، چاہے جائے کسی اور کو دینا.
ولكن اللہ یہدی من یشاء، اللہ تعالی ہی جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے. تو یہ پیارے پیغمبر کی بے بسی کہ آپ نے استغفار کا کہا، اللہ نے اس سے بھی روک دیا. ابو طالب کو زندگی بھر دعوت دی، اس نے قبول نہیں کی. یہ فیصلے اللہ کے ہیں اور یہ اختیار اللہ رب العزت کے پاس ہے.